سب سے زیادہ یہ کلام کو چلایا گیا پروفیسر جمیل صاحب کا لکھا ہوا کلام کلام کو میں مختصر کر رہا ہوں. اب میں اس کلام کا مقطع پڑھ رہا ہوں, لکھتے ہیں ذرا کہ یہ سبحان اللہ. مانگی ہے میں نے جیل دعائیں, مانگی ہے میں نے جیل دعائیں, منظور ہوں گی مقبول ہوں گی. مانگی ہے میں نے جیل دعائیں, منظور ہوں گی مقبول ہوں گی. کیوں کیوں مصاب رحمت ہے میرے سر پر, اللہ اکبر اللہ اکبر.